बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 30 दिसंबर है, पीर का दिन है और वो है न कि जी का जाना ठहर गया है, सुबह गया या शाम गया। आप ये सोच रहे होंगे कि मैं किस बेस के ऊपर ये बात कर रहा हूँ। देखिए, इस वक्त इंटेलिजेंस इदारों की रिपोर्ट जो है वो जारी हो चुकी है और इमरान खान की रिहाई के ऊपर मोहर तस्दीक जो है वो सबत कर दी गई है। बड़ा फैसला हो चुका है और एक अहम तरीन बैठक हुई है जिसमें तमाम तरह हिकमत अमली जो है वो तैयार की गई है। बल्कि यूं कहें कि ट्रंप सरकार का खड़ाक जो है वो हो गया है और ये जो बड़े फुदक रहे थे कि जी हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, बड़ी बड़की मारी जा रही थी, अब ये सारी की सारी कहानी जो है वो पलट चुकी है और इमरान खान को बाहर निकालने के लिए इमरान खान से ही बात की जा रही है। क्योंकि इमरान खान के हवाले से हामिद मीर ने कहा था कि जिस दिन इमरान खान चाहेगा वो बाहर आ जाएगा। अब जिस तरीके से उसको डील्स ऑफर की जा रही है वो डील लेने से इनकारी है। अब पूरे का पूरा मंजरनामा बहुत तेजी के साथ बदल रहा है और फिर ये जो इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है, यूं कह लें कि इसने तहलका मचा के रख दिया है। इमरान खान को रिहा करना अब मजबूरी बन चुकी है और ये सिर्फ और सिर्फ जो पैरामीटर्स हैं वो देखे जा रहे हैं कि कैसे उसको बाहर लाना है। और फिर ना सिर्फ ये बल्कि अभी एक बड़ी बारीक वारदात जो है वो भी पकड़ी गई है और हुकूमत यहां पर परेशान है। जबकि कप्तान को बड़ी जो पेशकश की गई है और इमरान खान जिस तरह से जेल के अंदर बैठा पूरे का पूरा तवज्जो का मरकज बना हुआ है और आप अंदाजा करें कि इस वक्त खान एक बहुत बड़ी कुव्वत बन चुका है, जो कि पूरी सियासत जो है वो इमरान खान की गिर्द घूम रही है। और फिर नून लीग का कोई प्रोग्राम इमरान खान के नाम के बगैर जो है वो मुकम्मल नहीं हो रहा। ग्राउंड पर उनका वोट जीरो हो चुका है। इमरान खान इनको अपना हरीफ ही नहीं समझता। कैसी अजीब बात है। अब कहते होंगे ये कैसे? देखें, ये लोग इमरान खान का हरीफ बनने के लिए खान से बात करना चाहते हैं कि कुछ लेजिटिमेसी जो है वो चाहते हैं और 2025 में खान साहब बाहर होंगे और इलेक्शन ही इस बहरान का वाहिद हल है। जबकि इस वक्त साल 2024 की अगर बात करें, साल 2024 अगर एक तरफ करप्ट सियासी और अस्करी अशराफिया के जबरो इस्तबदाद, रियासती ढांचे और आइन का तिया पांचा करने के लिए याद रखा जाएगा, तो दूसरी तरफ तारीख साज अवामी मज़ाहमत के लिए हमेशा याद रखा जाएगा कई दिहाइयों तक 8 फरवरी, 26 नवंबर और फॉर्म 47 हमेशा मौर्रखीन का मौजू बना रहेगा। और ना सिर्फ ये बल्कि साल 2024 एक घिनौना और बदतरीन साल था। क्यों? क्योंकि अवाम के लिए 8 फरवरी को अवाम का इनकलाब था, लेकिन 9 फरवरी को फॉर्म 47 मुतारिफ करवाकर हुकूमत जो है वो बनवाई गई। इसकी मुकम्मल सहूलत जो है वो सहूलतकारी काजी ने की। खान को 30 जनवरी से 4 फरवरी तक 3 सजाएं जो है वो सुनाई गई ताकि अवाम खान से पीछे हट जाए। अवाम ने मजीद ज्यादा वोट डाल दिए। 12 जुलाई के फैसले पर अमल ना हो सका और मखसूस नशिस्तें आज तक नहीं मिली। जबकि काजी साहब ने, काजी फाइज ईसा ने यकीनी बनाया कि इलेक्शन कमीशन को कुछ ना कहा जा सके और काजी पीटीआई के लोगों से सीटें छीन छीन कर नून लीग को देता रहा और 26वीं आईनी तरमीम के लिए पूरी सहूलतकारी जो है वो भी की गई। लेकिन खैर, ये तारीख जो है वो बड़ी बेरहम है और वक्त बहुत बड़ा बेरहम है, किसी को नहीं बख्शता। अब वो वक्त हुआ चाहता है कि जलालत का दौर हुआ चाहता है, लेकिन अभी जो इंटेलिजेंस की रिपोर्ट आई है उसने पूरे का पूरा मंजरनामा तब्दील कर दिया। देखिए, इस वक्त जो रिपोर्ट पेश की गई और बताया गया कि इस वक्त अवाम के अंदर जो एक हिजानी कैफियत है, इदारों से दूरी है। मतलब जिस तरह से आप देखें कि हर वक्त हमारी अवाम जो है वो अपने इदारों के साथ खड़ी दिखाई देती है और अभी भी मुझे यकीन है कि अगर कोई बैरूनी हमला हो किसी तरीके से, जिस तरह से भारत और पाकिस्तान की एक जो है वो कह लें कि रिवायती हरीफ हैं एक दूसरे के, यहां पर अगर इस तरह का कोई मामला बनता है तो आज भी अपने इदारों के साथ जो है वो अवाम उठ के खड़ी होगी। लेकिन यहां पर ये जो दूरी आई है, इसको वाहिद एक शख्सियत जो है वो दूर कर सकती है और वो इमरान खान है। और यही रिपोर्ट जो है वो पेश की गई है, जिसकी वजह से इमरान खान को रिहा करना जो है वो अब यूं कह लें कि वक्त की जरूरत है। और ना सिर्फ वक्त की बल्कि पाकिस्तान की जरूरत है। जब तक इमरान खान बाहर नहीं आ गया, इमरान खान को अगर कोई हरा सकता तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। क्योंकि इमरान खान जब तक बाहर नहीं आएगा, अब इमरान खान अपने आप को खुद अवाम के सामने नहीं लाके अपने जो वादे, अपने दावे वो पूरे नहीं करेगा तो वो खुद ही शिकस्त खाएगा। इसको कोई और जो ताकत है पाकिस्तान के अंदर जो सियासतदान है वो नहीं हरा सकते। यहां तक कि जिस तरह से हमारे जो अशराफिया ताकतवर, उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की, 200 से ज्यादा मुकदमात बना दिए गए, लेकिन इसके बावजूद वो डटा हुआ है। और फिर अभी जो एक अहम तरीन मीटिंग हुई है और ये मीटिंग अमेरिका में हुई है। यहां पर जो इस वक्त कह लें कि इमरान खान के हवाले से
جو معاملات ہیں ابھی بتایا ہی گیا کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں، جو ہی یہ حکومت جو ہے وہ وہاں پر امریکہ کے اندر الیکشن ہوا اور الیکشن جیتنے کے فل فور بعد جتنے بھی پاکستانی اوورسیز ہیں وہ وہاں پر اکٹھے ہو کر وہ کیبنٹ سے ملے، کیبنٹ ممبر سے، اور انہوں نے جب کابینہ سے ملاقات کی تو اس میں رچرڈ گرانل اور پھر یہ ٹرمپ، یہ سارے لوگ موجود تھے، ان کو بتایا گیا کہ کیا کیا ہوا ہے۔ اور 26 نومبر، کیونکہ 26 نومبر کی رات یہاں پر پاکستان میں اگر صبح جو ہے وہ جب ہوتی ہے تو اس کی کچھ دیر بعد جا کے وہاں پر صبح ہوتی ہے، وہاں امریکہ میں، کیونکہ ان کا ٹائم ہمارے بعد میں آتا ہے۔ تو جو سینیریو رات کے بنا تھا 26 نومبر کا، وہ سارے کا سارا احوال وہاں پر رکھا گیا انسانی حقوق کے حوالے سے۔ اب جو ٹرمپ ہے، جو ٹرمپ کے اوپر بھی اسی طرح کے مقدمات جس طرح سے عمران خان کے اوپر بنائے گئے تھے وہ مقدمات بنے ہوئے ہیں، اور نہ صرف یہ بلکہ اگر وہ اپنے مخالفین کے اوپر انہیں اسی طرز پر آپریشن لانچ کرتا ہے تو وہ کہا جائے گا کہ یہ تو ذاتی اناد کے اوپر آ گیا۔ لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ جو یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے، انسانی حقوق کی پامالی ہوئی اور پھر رجیم چینج ہوا، اس کے اکارڈنگ وہاں پر جو ہے وہ ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اور یہ اہم ترین فیصلہ، اور باقاعدہ طور پر یوں کہہ لیں کہ کیونکہ جو یو ایس کا آئین ہے اس میں یہ مینشن ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے، کسی ملک کے اندر رجیم چینج نہیں کر سکتے ہیں، تو یہ اس کو بیس بنا کر جس طرح سے پہلے ایران کے اندر انہوں نے جو ہے وہ رجیم چینج کیا تھا 70s کے اندر، پھر اس کے بعد جو معاملات چلے وہ آپ کے سامنے ہیں، تو وہاں پر بھی تحقیقات ہوئی تھیں اور یہ اب وہ پبلک نہیں ہوئی تھیں، اب یہ باقاعدہ طور پر اس کو کہہ لیں کہ پبلسائز کرنے کے حوالے سے یہ فیصلہ کیا گیا، اور یہ زبردست قسم کا کھڑاک ہے اور اس کا امپیکٹ ڈائریکٹلی یہاں پر آئے گا۔ تو یہ ایک زبردست قسم کا کھڑاک ہے۔ لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ آج جو مائیکل کوگل مین ہے اس نے ٹویٹ کیا، اس نے کہا کہ آج ہندوستان کے وزیر خارجہ جے شنکر نے امریکہ کا 5 روزہ دورہ مکمل کیا، اور اس سفر میں سبکدوش ہونے والے اور آنے والے امریکی جو رہنما ہیں، حکومت جو ہے اس کے ساتھ اس نے ملاقاتیں کی۔ تعطیلات کے وسط میں یہ جو سفر جو شروع ہوا تھا، لیکن امریکی قیادت کی منتقلی کے درمیان تعلقات میں مضبوطی اور تسلسل کا اشارہ دینے کے لیے کی جو دلی کی کوشش ہے وہ دکھائی دے رہی ہے۔ لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے کرتا دھرتا جو ہے رچرڈ گرانل تک کو جواب نہیں دے سکے، اور اب تک نئی انتظامیوں کو انگیج کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔ بات صرف پرائرٹائز کرنے کی ہے کہ کیا آپ کی پرائرٹی ہے اور کس طرح سے معاملات کو لے کر چلتے ہیں۔ لیکن ابھی حیرانی اس بات کی ہے کہ جس طرح سے ابھی شاہد حقان عباسی جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان کو جیل میں رکھنا مجبوری ہے تو بہتر ہے حکومت ہی چھوڑ دیں، اور حکومت کو اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ اس بات کا اعتراف کریں کہ آپ سے ملک نہیں چل رہا، اور سیاست کا مقصد کسی کو جیل میں ڈالنا یا نکالنا نہیں ہے۔ ہم جائیں گے سب کے پاس اور پیر بھی پکڑیں گے۔ لیکن حیرانی اس بات کی ہے کہ ابھی جو سہیل وڑائی صاحب ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی اگر صدر ٹرمپ کی انتظامیہ نے دباؤ ڈالا تو پاکستان بھی للکار سے جواب دے گا۔ مطلب سہیل وڑائی صاحب کو کوئی بتائے کہ یہ الفاظی سے کام نہیں چلے گا، للکارنے کے لیے حوصلہ چاہیے، گٹس چاہیے، اور آپ جو ہے وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے والے نہ ہوں، بیکاری نہ ہوں۔ جس طرح سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کیا بیگرز کانٹ بی چوزرز، مطلب آپ جو ہے وہ چوزر نہیں، ایک بیگر بیکاری جو ہے وہ چوزر کبھی نہیں بن سکتا، تو آپ کیسے للکاریں گے؟ یہی تو چیز ہے۔ اگر ایسا ہو جائے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک معجزے سے کم نہیں ہوگا۔ لیکن دوسری جانب اس وقت جو خرم دستگیر ہیں، نون لیگ کے رہنما ہیں، انہوں نے کہا کہ جماعت اسلام جو جماعت ہے وہ پچھلے الیکشن نتائج سے سبق سیکھے۔ جب سے انٹرنیٹ موبائل پر آیا تب سے بڑی معاشرتی تبدیلی آئی ہے، اور ہمیں اس کی سیاست پر اثر سے سبق سیکھ کر آگے بڑھنا ہے۔ امید ہے کہ نواز شریف عوام کی بات سننا جو ہے وہ شروع کریں گے۔ تو یہ بڑا دو ٹوک انداز میں انہوں نے کہا۔ لیکن اب یہاں پر جو باریک واردات ڈالی گئی، اور جو خالد نعیم ہے اس وقت وہاں پر جماعت اسلامی کے رہنما ہیں، سربراہ ہیں، انہوں نے کیا بڑی عجیب بات کی۔ دیکھیں انہوں نے کہا جی عمران خان جیل کے اندر بیٹھے ہیں، تو عمران خان جو ہے وہ جیل کے اندر بیٹھ کر اپنی جو عوام ہے اس کے لیے اب اسرائیل کے خلاف جو ہے وہ بیان جاری کریں کہ وہ اس کو نہیں مانتے۔ مطلب اتنے جو باہر بیٹھے کسی ایک نے یہ بیان جاری کیا، کسی ایک نے اس طرح اتنی جرت کی کہ یہ یوں کہہ لیں کہ ایک آلہ بننے کی، مطلب عمران خان کے منہ سے کیونکہ ایسا کو بیان نکلے اور جو ہے وہ جو امریکی انتظامیہ ہے وہ اپنا روپ دکھائے۔ لیکن عمران خان اس کی قیمت ادا کر چکا ہے، عمران خان ایسا کر چکا ہے، پہلے بھی اس نے ہی بیان دیا، اور وہ اس کو تو ماننے، حامد میر کے یہ الفاظ ہیں، حامد میر صاحب نے کہا تھا کہ ان کے اوپر اتنا پریشر تھا کہ وہ یہ کہتے تھے کہ یہ جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے، جنرل باجوہ کی جانب سے پریشر ڈالا گیا ہے، لیکن عمران خان نے کہا کہ نہیں وہ نہیں ڈالے گا۔ اب جو حکومت کے اندر لوگ بیٹھے ہیں
ان سے یہ بیان کیوں نہیں لیا جا رہا؟ یہ بڑی اہم ترین بات ہے. یہ اس وقت کا سینیریو ہے، یہ اس وقت کی سچویشن ہے. یوں کہہ لیں میں تو یہ کہوں گا، دیکھیں جماعت اسلامی سمیت جو جماعتیں اپنے ملک میں جاری ظلم پر نہیں بولتی وہ غزہ مارچ صرف اپنے سیاسی فائدے کے لیے ہی کرتی ہیں. تو یہ اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ اس وقت کی کچھ اہم ترین اپڈیٹس تھی، میں نے کہا آپ کے سامنے رکھ دیں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ.